शैतान के कुत्तों, औलिया कराम पे बहुत भौंकने का शौक है तुम लोगों को, है? शेख अब्दुल कादिर जिलानी का मजाक उड़ाते हो तुम लोग सारे। फेसबुक के ऊपर एक कंप्यूटर प्रोफेशनल बनकर अपना मंजन बेचने वाले इस ज़फ़र नाम के बंदे ने शेख अब्दुल कादिर जिलानी के हवाले से वाक़या लगा के उसका मजाक उड़ाने की कोशिश की, और उसके ऊपर उसके बेगैरत कुछ शैतान के कुत्ते आकर उसके अंदर कंट्रीब्यूशन कर रहे हैं शेख अब्दुल कादिर जिलानी का मजाक उड़ाने का। अबे अकल के अंधों और शैतान के कुत्तों और शैतान के दोस्तों, अल्लाह की लानत हो तुम पर। तुम शेख अब्दुल कादिर जिलानी के मकाम का अंदाज़ा लगाओगे? तुम्हारी औकात है? तुम उनके पैर के पाँव की धूल की जूती के बराबर तो छोड़ो, अरे वो तो बहुत बड़ी बात है, तुम शेख अब्दुल कादिर जिलानी के पेशाब के कतरे के बराबर हैसियत नहीं रखते अगर तुम उनसे दुश्मनी रखते हो। चल निकल यहाँ से, ये हो गई तेरी औकात और हैसियत। अब सुन, आगे सुन, अभी कहानी ख़त्म नहीं हुई है। कहानी तो शुरू करने के लिए मैंने वीडियो ऑन की है। टेक्स्ट पे बात नहीं होती, ये बात होती है वीडियो पे ऑन कैमरा सामने आकर। अबे ओ बेगैरत शैतान के कुत्ते, तूने किया है क्या इस्लाम के लिए ये बता। शेख अब्दुल कादिर जिलानी ने तो अल्लाह के लिए कुर्बानियाँ दी हैं। हज़रत मोहम्मद रसूल आज़म सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीन इस्लाम को दोबारा ज़िंदा किया उस वक्त जबकि फ़िरक़े बना बना के दो नंबर और जाली पीर फ़कीरों ने और 2 नंबर मौलवियों ने और मुल्लाओं ने और मुफ्तियों ने इस्लाम को मिटाकर अपने फ़िरक़े ईजाद किए थे। तब शेख अब्दुल कादिर जिलानी ने उनकी बैंड बजाई थी आकर। अल्लाह के फजल से अल्लाह ने उनको तैयार किया था, तेरे बाप ने थोड़ी तैयार किया था। तेरे बाप की भी औकात नहीं है शेख अब्दुल कादिर जिलानी के सामने। तू क्या शे है? तू तो शे ही कोई नहीं। मैंने बता दी ना तेरी औकात, पेशाब के कतरे के बराबर भी तेरी हैसियत नहीं है अगर तू शेख अब्दुल कादिर जिलानी का दुश्मन है। तो मजाक उड़ाने से बाज रहे, नहीं तो तेरी औकात मैं दिखा रहा हूँ, क्योंकि वो तो अब इस दुनिया में नहीं है फिज़िकल तौर पे, स्पिरिचुअल तौर पे अब भी ज़िंदा हैं। और अगर वो चाहें कहीं आना जाना चाहें और अल्लाह इजाज़त देना तो वो अभी फ़िज़िकल भी कहीं आ जा सकते हैं। ये है शहीदों का मकाम कि वो दुनिया में ट्रैवल कर सकते हैं कहीं भी अल्लाह की इजाज़त से। तेरे को पक्की चाहिए तो सुन, मेराज की शब में जितने भी नबियों का इंतकाल हुआ था वो हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास मस्जिद में आके नमाज़ अदा करके गए थे। कैसे कैसे आ गए थे फिज़िकल वर्ल्ड के अंदर? इसी दुनिया में आकर नमाज अदा करके गए थे। जिस्म तो कब्रों में थे ना, मूसा अलैहि सलाम तो कब्र में भी थे और आसमानों पर भी थे और मस्जिद में भी मस्जिद में भी थे। तो कैसे? तो तू बता, सावन की घटा, निकल यहाँ से। तू क्या मुकाबला करेगा शेख अब्दुल कादिर जिलानी का? रूहों की बात करता है, रूहें ट्रांसफ़र की बात। ईसा अलैहि सलाम तो मुर्दे ज़िंदा करते थे। अल्लाह ज़िंदगी देता है और मारता है ना। अल्लाह किसी को मार दे और ईसा अलैहि सलाम मुर्दे को ज़िंदा कर दे तो कौन बड़ा हुआ? बता दे। तेरी अकल से आ जाना, तू अकल से नापेगा मौजज़ात और करामात को तो तेरी अकल की मत मार दूंगा मैं यहीं पर। कायनात का बादशाह किसी को मार दे और उसका बंदा उसको ज़िंदा कर दे तो ताकतवर बंदा हुआ या फिर खुदा हुआ? तू बता। सावन की घटा, तेरी तो मैं अकल की मत मारता हूँ 2 मिनट के अंदर। बता ना, खुदा किसी को मार दे और बंदा ज़िंदा कर दे? बता मुझे, फिर बड़ा कौन है? और ये ना कहना कि वो ईसा अलैहि सलाम तो प्रॉफिट थे, नबी थे। हाँ तो नबी, चलो तो अगर खुदा मार रहा है और नबी ज़िंदा कर रहा है तो पावरफुल कौन हुआ, खुदा या नबी? बता। तेरी तो अकल यहीं पे ख़त्म हो गई। मौजा होता है ना, तो अकल से बात कर, अकल से। हाँ अब सुन, शेख अब्दुल कादिर जिलानी ने मुर्दे ज़िंदा किया है ना, अल्लाह ने मार दिया, शेख अब्दुल कादिर जिलानी ने ज़िंदा कर दिया। कैसे? अगर वो अल्लाह की इजाज़त और हुक्म से ज़िंदा करते थे और ईसा अलैहिस्सलाम भी अल्लाह की इजाज़त और हुक्म से ज़िंदा करते थे, तो जब बादशाह किसी को मार रहा है तो उसके बंदे उसी की इजाज़त से ज़िंदा क्यों कर रहे हैं? बादशाह कुछ और करना चाह रहा है, बंदे कुछ और कर रहे हैं, और जो बंदे चाह रहे हैं वो भी हो रहा है, जो बादशाह चाह रहा है वो भी हो रहा है। कैसे? क्यों क्यों? व्हाट इज़ दिस? है तेरे अंदर औकात जवाब देने की? तुझे तो फील्ड का ही नहीं पता, तुझे तो रूहानियत की रे का नहीं पता, तुझे तो कंप्यूटर के सीन का कंप्यूटर के सी का नहीं पता। दोबारा पढ़, दोबारा से रीसेट कर अपनी नॉलेज को। वर्चुअल वर्ल्ड को स्टडी कर, ड्रीम वर्ल्ड को स्टडी कर, लूसिड ड्रीमिंग को स्टडी कर, वर्ल्ड ऑफ साउल्स को स्टडी कर, आलम बरज़ख को स्टडी कर, आलम आखिरत को तू स्टडी कर, आलम दुनिया को स्टडी कर, फिज़िकल वर्ल्ड को स्टडी कर। अबे तू जानता ही क्या है अभी दुनिया के बारे में? मोर मेडिटेशन वर्ल्ड को भी स्टडी कर ले। तुझे तो अभी कुछ पता ही नहीं है, नौटंकी ड्रामेबाज। एक टाइपिंग कर कर तू समझ रहा है कि तू शेख अब्दुल कादिर जिलानी का मजाक उड़ा लेगा और अल्लाह किसी को भेजेगा ही नहीं। तू जो चाहे कर लेगा और तेरे साथ तेरे लोडे लपाड़े भी शुरू हो जाएंगे तो कोई आएगा नहीं। देख अल्लाह कहाँ से लाके कहाँ पे मारता है। अल्लाह ही ने मुझे भेजा वहाँ पर, तभी वो पोस्ट मेरे सामने आई और फिर सबब बना। तू कहता है ना तुम लोगों के ये है ना चोंचले, क्या बोलते हो, क्या बोलते हो? अल्लाह के हुक्म के बगैर पत्ता भी नहीं हिलता। तो मैं हिलता हूँ झुलता वहाँ तक पहुँच कैसे गया बता दे? अल्लाह के हुक्म से पहुँचा ना मैं भी, ऐसे नहीं आया। और ये वीडियो किसके हुक्म से बन रही है? अब बोल, पत्ता भी नहीं हिल सकता ना, तो वीडियो का कैमरे का बटन भी हिल गया, बटन भी दब गया, मुंह भी चल रहा है, सब कुछ चल रहा है। ये देख अल्लाह के हुक्म से क्या क्या होता है।
دیکھ، اور میں ایک روح ہوں، روح. یہ جسم اللہ نے مجھے دیا ہے اس زمین پر کام کرنے کے لیے، یہ جسم اس نے مجھے دیا ہے کہ جسم استعمال کر. یہ ہے میری گاڑی، میری اصل میں روح ہوں. میں اس گاڑی میں بیٹھا ہوا ہوں اور اس گاڑی کو میں چلا رہا ہوں. اسی گاڑی کو استعمال کرتے ہوئے میں بٹن دبا کے کیمرہ آن کر کے تیرے خلاف اور تیرے جیسے سارے شیطانی کتوں کے خلاف بول رہا ہوں. تیرے باپ نے کچھ اکھاڑ لیا میرا؟ اب بتا کدھر ہیں فرشتے؟ روک لیا فرشتوں نے مجھے؟ بتانا جنات کہاں ہیں؟ روک لیا جنات نے مجھے؟ بتا پوری کائنات کی مخلوقات کی طرح روک لیا انہوں نے مجھے؟ کوئی نہیں روک سکتا، اللہ کے حکم سے کام کر رہا ہوں. دیکھ لیا؟ اے اللہ کی پاور، دیکھ اللہ کی پاور سے کام کر رہا ہوں الحمدللہ. جب وہ روک لے گا تو میں بے جان ہو کے گر جاؤں گا، اور جب تک اس نے مجھے زندہ رکھا ہوا ہے تو میں تم جیسوں کی ماں بہنیں کر دوں گا. بات سمجھ میں آ رہی ہے تو نہیں ٹھیک ہے، نہیں سمجھ میں آتی تو اور سنو، کہانی ابھی ختم نہیں ہوئی بیٹا. تو شیخ عبدالقادر جیلانی کے اوپر طنز یہ کر رہے ہو، مذاق تماشا یہ کر رہے ہو کہ اجی روح نکال کے ملک الموت جا رہے تھے، اسرائیل جا رہے تھے تو انہوں نے ان سے چھینا نہیں، لیا نہیں، یہ نہیں. اتنی بات میں کرتا ہوں اور ڈنگے کی چوٹ پہ کرتا ہوں الحمدللہ کہ قصے کہانیوں کے اندر بعد والے لوگوں نے جھوٹی باتیں ملائی ہیں، ملائی ہوں گی، پاسبلٹی ہے، بالکل پاسبل ہے. جب لوگوں نے قرآن کے ترجمے میں ڈنڈیاں مار دیں، ہاں تمہارے 2 نمبر مولویوں نے، بلکہ صحیح لوگوں نے بھی قرآن کے ترجمے میں بھی ڈنڈیاں ماری ہیں، بریکٹ کر کے کبھی کچھ کر دیا، کبھی ترجمے کے لفظ کے اندر کچھ ہے تو کچھ اور کر دیا. وجہ اللہ ہے، اللہ کے چہرے کی بات آ جاتی ہے، جب اللہ کے چہرے کی بات آتی ہے تو اس کو بدل دیتے ہیں، اللہ کا توجہ، اللہ کا رخ بولا کرو نا، اللہ کا چہرہ ہے. اپنے جھوٹے عقیدوں کے خلاف آ جاتا ہے نا اللہ کا چہرہ. کبھی اللہ کا چہرہ ہی نہیں مانتے تو تم لوگ، تمہاری عقل کی تاب نہیں ہے اتنا برداشت کرنے کی. لیکن قرآن کی بات ہے، 100 سال پرانا گدھا زندہ ہو سکتا ہے نا. کر کے دکھا تو میرے سامنے، آ جا میرے سامنے، آنا کس میدان میں ہے تو، کس میڈیا والے کے سامنے آ جا. میں تیرے پرانا گدھا تو بہت دور ہے، 100 سال پرانا گدھا اسی وقت کا مرا ہوا گدھا ہوگا نا، 5 منٹ پہلے بھی مرا ہوا تو وہ بھی زندہ نہیں کر سکے گا. شیخ عبدالقادر جیلانی کے خلاف دشمنی رکھتے ہوئے، یہ طنز تنقید والے بیہیویئر رکھتے ہوئے تو آ جا میرے سامنے، تو مرے ہوئے گدھے کو تو کیا مردے مچھر کو بھی زندہ نہیں کر سکے گا. تو ان کی بات کر رہا ہے، روح نہیں لا سکتے تھے. ابے تجھے محمد رسول اعظم صلی اللہ علیہ وسلم کے امتیوں کے لیول کا پتہ بھی ہے، ان کے دین اسلام کے مخلص علمبرداروں کے لیول کا تو مقام کا اندازہ بھی رکھتا ہے. تیرے ایلن مسک کا مقام ہو گیا تو دنیا مانتی ہے ایلن مسک کا لیول ہے، اور محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کے دین کے علمبردار ہوں تو ان کا لیول نہیں ہے. ایلن مسک وہ شیخ عبدالقادر جیلانی کے پیر کے پاؤں کی دھول کی جوتی کے برابر خاک برابر بھی نہیں ہے. ایلن مسک جیسے تو دنیا بھر جائے، شیخ عبدالقادر جیلانی سے کوئی موازنہ بھی نہیں، کمپیریزن ہی نہیں بنتا اس کا. یہ ہے ایلن مسک کی حیثیت شیخ عبدالقادر جیلانی کے سامنے. اب سمجھ میں آیا تجھے؟ یہ بغیر ڈگریوں والے، یہ دین اسلام کے علمبردار، ان کے لیولز کیا ہیں. اور یہ تو صرف ابھی ایک کا نام لیا ہے میں نے بیٹا، ابھی تو لائن میں اتنے سارے ولی اللہ لگے ہوئے. بایزید بستامی، منصور حلاج، سید علی اجویری، خواجہ معین الدین چشتی، سلطان باہو، حق باہو. باہو کون ہوتا ہے جانتا ہے؟ اللہ کا دوست ہوتا ہے، اللہ کا دوست. میں بچوں کو سکھاتا ہوں، اپنے بچوں کو سکھاتا ہوں، حق اللہ، حق محمد، حق باہو. باہو کون؟ ان کو پتہ ہے اللہ کا دوست. اور اللہ کا دوست کون ہوتا ہے؟ جب وہ کسی کام کا ارادہ کرتا ہے نا، ہو جا، کون فایا کون، اللہ کے حکم سے ہو جاتا ہے اگر اللہ چاہے. روح اللہ کا امر ہے. پڑھا ہے نا قرآن میں؟ نہیں پڑھا تو جا کے قرآن دوبارہ اسٹڈی کر لے. اور جب اس کا امر یہ ہوتا ہے، جب وہ کسی کام کا ارادہ کرے اور وہ کہتے ہو جائے تو ہونا شروع ہو جاتا ہے. اس کی ڈیمونسٹریشنس میں کر چکا ہوں، اب میں اپنے اوپر آ گیا ہوں. اب ہے جب میں ڈیمونسٹریشنس کر سکتا ہوں، جب میں مردے زندہ کر سکتا ہوں، جب میں آندھی طوفان چلا سکتا ہوں، جب میں بارش بند کر سکتا ہوں، بارش آن کر سکتا ہوں، جب میں پاکستان کا فلوڈ ریورس کر سکتا ہوں، جب میں کئی شہروں کے اوپر عجیب و غریب کارنامے دکھا سکتا ہوں، اور یہ سب کچھ میں اللہ کی مدد سے اگر کر سکتا ہوں، 21ویں صدی میں کیمروں کے دور میں کر سکتا ہوں، تو شیخ عبدالقادر جیلانی تو پھر شیعی بہت بڑی ہیں اللہ کے فضل و کرم سے. ان کے مقام کا تو اندازہ تیرے جیسے شیطانی کتے کر ہی نہیں سکتے. میں تو ابھی وہ ہوں جو اولیاء کرام کا شاگرد ہے. تو سوچ کہ میرا لیول کیا ہوگا اور تیرا لیول کیا ہے میرے سامنے. کمپیئر کر، تو چینٹی برابر بھی نہیں ہے. تو جو میرے سامنے چینٹی برابر حیثیت نہیں رکھتا اس معاملے میں، تو شیخ عبدالقادر جیلانی پہ کیا بکواس کر رہا ہے؟ اب بتا، بلا لے اپنے سارے نوٹنکیوں کو، بلا نا اپنے سارے 2 نمبر مولوی بھی بلا لے، سارے 2 نمبر علماء بھی بلا لے، سارے 2 نمبر پیر فقیر بھی بلا لے، سارے 2 نمبر مفتی بھی بلا لے. تم سب کے مقابلے کے لیے اکیلا ہی کافی ہوں الحمدللہ. جو اسلام کے خلاف دشمنی کرے گا، جو اسلام کے علمبرداروں کے خلاف بکواس کرے گا، شیطان کے کتوں ایسی لگام ڈالوں گا، روحانی تلواریں چلانا شروع کروں گا کہ تمہارے دماغ اڑا کے رکھ دوں گا میں. آگے سمجھ میں؟ تیری اوقات نہیں تو سورج کو کنٹرول کر، تیری اوقات نہیں تو آسمان کے اوپر سے برستا ہوا پانی بند کر دے اور بارش کو آن کر دے، آف کر دے. یہ سب ڈیمونسٹریشن میں کر چکا ہوں اللہ کی مدد سے.
اس نے میری مدد کی, بادشاہ نے, بادشاہ کا غلام ہوں میں. آئی ایم دا سروینٹ آف دا مائٹی کنگ آف یونیورس. گیمر ہوں 21ویں صدی کا, اولیاء کرام کا ڈیفینڈر بھی ہوں, صحابہ کرام کا بھی ڈیفینڈر ہوں, پرافٹس آف اللہ کا بھی ڈیفینڈر ہوں, اور دین اسلام کا تو خصوصی طور پہ ڈیفینڈر ہوں. الحمدللہ فخر ہے مجھے اس پہ کہ اللہ نے مجھے منتخب کیا, چوز کیا کہ تو لڑا کر میدان میں. اور ان کو ان کی اوقات دیکھا, ان سارے مردودوں کو جو گستاخیاں کر رہے ہیں. وہ دیکھ جا کے انجینئر محمد علی مرزا کو دیکھ, گرفتار ہو گیا نا اگست 2025, ایکشن لیا تھا اس کے خلاف میں نے, اور ویڈیو پہلے بنائی تھیں. تو اب تو دیکھ, اور اب اس نے بھی دیکھا, اور پاکستان والوں نے بھی دیکھا, اور پوری دنیا والوں نے دیکھ لیا جو جو اس کو جانتے تھے کہ اس کے ساتھ ہوا کیا ہے. گرفتار ہوا, ذلت کے ساتھ گرفتار ہو گیا نا. باتیں تو وہ بہت پہلے سے بھی کر رہا تھا, بہت پہلے سے کر رہا ہے باتیں, اس سے زیادہ گھٹیا انداز میں وہ باتیں کر رہا تھا. تب تو اس کو کسی نے گرفتار نہیں کیا اس طریقے سے. یہ اگست میں کیوں ہو گیا اچانک؟ سوچ, یہ صرف لیجنڈ کے ایکشن لینے کی وجہ سے ہوا. پاکستان کے اندر آندھی طوفان, زلزلے, بارش اور یہ طوفانوں کے اندر اضافہ دیکھا, پانی کی رفتار دیکھی, اوپر سے اور نیچے سے طوفان دیکھے, ہلا دیا نا اللہ نے پاکستان کو. حیران ہے, محکمہ موسمیات والے بھی پریشان ہیں اور ادارے بھی پریشان ہیں. اتنا پانی تو پہلے نہیں آیا, اتنا پانی کہاں سے آ گیا؟ ہاں, یہ بھی صرف ایک بار بولا تھا بادشاہ کو, صرف ایک بار بولی تھی. آسمان سے بھی پانی کھول دیا اس نے, نیچے سے بھی پانی کھول دیا, اور اوقات دکھا دی کہ یہ لو. جب تم اللہ کی نشانی کو معمولی سمجھو گے اور چھپانے کی کوشش کرو گے اور غداریاں کرو گے, منافقت کرو گے, اور اس کے نام پر حاصل کیے ہوئے ملک کے اندر اللہ ہی کے احکامات کی دھجیاں اڑاؤ گے, تو پھر تمہاری اوقات دکھانے والا بادشاہ بھی زندہ ہے, خیالی خدا نہیں ہے اللہ. یہ ہے روحانیت, یہ ہے گیمنگ آف اسلام. آگے سمجھ. اور میں پھر بتا رہا ہوں کہ میں صرف ایک اسٹوڈنٹ ہوں, روحانیت کا اسٹوڈنٹ ہوں, قرآن اسٹڈی کرتا ہوں, گیمر ہوں. تو یہ حال ہے. آگے سب کچھ بے حال ہے. اگر اولیاء اللہ کے سامنے جانے کی کوشش کی تو وہاں تک پہنچنے کی کوشش بھی نہ کرنا. تم لوگوں کی حیثیت نہیں بچو, سیکھو. ابھی دوبارہ مکتب میں بیٹھو, کسی اچھے ولی اللہ کو تلاش کرو, میرے کو نہیں. ہاں, میں تو فائٹر ہوں الحمدللہ, اسلام کا فائٹر. میں تو اسلام کے دشمنوں کے خلاف تیار کیا گیا ہوں, اور مجھے تیار کرنے والا میرا بادشاہ ہے. میں لیجنڈ آف اللہ ہوں. تم لوگ جاؤ کسی اچھے عالم دین کو تلاش کرو. ہاں, کوئی اچھا سلجھاوا سمجھدار نہ ملے تو تلاش کرو, پاکستان کے اندر مل جائے گا. کوئی یونیک کام کرنے والا ہوگا, وہ ملے گا. کوئی ایسا ہو جو مردے زندہ کر سکتا ہو, اس کے دعوے ہوں. کوئی ایسا ہو جو یہ کہے کہ وہ سورج کو مغرب سے نکال سکتا ہے اللہ کے حکم سے. کوئی ہو جو یہ بولے کہ وہ مردوں کو زندہ کر سکتا ہے اللہ کے حکم سے. کوئی ہو جس نے غیر مسلموں کو چیلنج کیا وہ بھڑکتی ہوئی آگ میں جانے کے لیے کہ وہ جائے گا اور اسے کچھ بھی نہیں ہوگا. کوئی ایسا بندہ تلاش کرو, ہنٹس دے رہا ہوں, تلاش کر لو. مل جائے تو اس کے شاگرد بن جانا. ہاں, ہلکا نہ لینا. ڈھونڈنے والوں کو ملتا ہے, جن لوگوں کو کوشش نہیں ہے ان ڈنگروں کو کچھ نہیں ملتا. طلب ہونی چاہیے, تڑپ ہونی چاہیے, محنت ہونی چاہیے. میں جانتا ہوں آپ ہی کر رہے ہیں, کتنے سگنیچر دکھائیں گے اپنے آس پاس. اللہ اکبر, عقل کے اندھو. وہ دیکھو بادلوں کے اندر اللہ کا سگنیچر نظر آ رہا ہے, نہیں نظر آ رہا, وہ اللہ کا سگنیچر یہ رہا. وہ پیچھے میرا سگنیچر بنا پڑتا تھا, وہ دور بادل پر کنارے پر, یہ رہا بالکل پیچھے بیک پر اللہ کا سگنیچر. اللہ کے 10 تختوں کے سائے میں کام کرتا ہوں. آ گئی سمجھ میں؟ ہلکا نہ لینا. کوئی بانگڑ بلّا ایسے ہی کیمرہ اڑا کے شروع نہیں ہو گیا. تھینک یو سو مچ فار آل دا ہیلپ, یو آر دا ون. سو آئندہ خیال رکھنا, شیخ عبد القادر جیلانی کے خلاف بھونکنا نہیں. تم بات کرتے ہو روحوں کی, ابے بغیر تو ڈوبی ہوئی بارات کو جو بندہ اللہ کے حکم سے نکال سکتا ہے, تمہیں لگتا ہے کہ وہ روحیں ایسے ہی آ گئی تھی واپس؟ روحیں کون قبض کرتا ہے؟ اللہ نے قبض کی ہوتی ہے نا انسان کی روحیں. سوتے میں کون قبض کرتا ہے روحیں؟ اللہ روح قبض کرتا ہے نا. اور جب اللہ کسی کو موت دے دیتا ہے, تو میں نے مثال شروع میں ہی دے دی تھی, عیسیٰ علیہ السلام اس بندے کی روح واپس کیسے لاتے تھے جس کو اللہ نے روح نکال دی ہو؟ تو اللہ بادشاہ روح نکال رہا ہے اور بندہ روح کو واپس لا رہا ہے. کچھ پلے پڑتی ہے بات عقل میں؟ نہیں پڑتی نا, پڑے گی بھی نہیں. جاؤ اسٹڈی کرو. تو شیخ عبد القادر جیلانی فرشتے کو اگر آرڈر کر دیں تو فرشتہ بھی بات مانے گا اللہ کے حکم سے, کیونکہ محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کے اولیاء اللہ کا مقام اللہ کے فرشتوں میں ہائی لیول پر ہے. اسرائیل علیہ السلام ہو, اسرافیل علیہ السلام ہو, یا میکائیل علیہ السلام ہو, ان کو بھی بات ماننی پڑ جاتی ہے. تم لوگ ہو کس قید کے میدان؟ پھکی دے دوں, ہائی لیول کی پھکی دوں گا تاکہ تم لوگوں کو تمہاری اوقات آئندہ ہمیشہ قیامت تک یاد رہے. مقابلہ کس سے ہو رہا ہے تم لوگوں کا؟ محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم
जानते हो ना किसका नाम है ये? पहचानते हो ना इनको? नहीं पहचानते नहीं हो, पहचानते होते तो उनके दोस्तों के और उनके दीन के अलमबरदारों की बेइज्जती करने की कोशिश भी ना करते। कायनात के अंदर पूरे तमाम इंसानों के अंदर मलकुल मौत किससे इजाज़त लेता है रूह निकालने से पहले? बता दो मुझे, किससे इजाज़त लेता है कि मैं रूह निकालूँ या ना निकालूँ? किसी से इजाज़त ली है उसने आज तक? मूसा अलैहि सलाम के पास आया था ना, सुनाते हैं तुम्हारे ही उलमा ने सुना है ना, मुक्का मार दिया था मूसा अलैहि सलाम ने आँख पर, फट गई थी आँख। कहाँ गया था वो? वही मलकुल मौत की बात कर रहा हूँ, जो रूहें निकालने आता है। गया था ना अल्लाह के पास कि आँख फोड़ दी मेरी, तो आया किस रूप में था वो? जिस रूप में आया था वही चीज़ अप्लाई होगी, वही कानून अप्लाई हो जाएंगे बॉडी पर। पड़ गया मुक्का मूसा अलैहि सलाम का, गया सीधा, फिर आँख ठीक करवा के वापस आया। ठीक है, रूह निकालने आया था और फिर अल्लाह ने भेजा था सवाल करने के लिए, पूछो इनसे और कितना रहना है दुनिया में। जो भी है डिटेल अपनी किताबों में पढ़ो, मैं इतना फजूल टाइम नहीं है तुम्हारे को बैठ के मैं रेफरेंस दूँ ये करूँ, खुद तलाश करो, तुम्हारे उलमा ने सुना है। उनके पास आया तो यह हाल हुआ है ना। और जब हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आया था रूह निकालने के लिए, तो क्या कर रहा था? घर में घुस गया था? हिम्मत थी उसकी इतनी कि घर में आ जाए और रूह निकाल ले? दरवाजे पे खड़ा हुआ था, इजाज़त मांगी थी उसने। कभी मांगी किसी से इजाज़त? घर के बाहर खड़े होकर कि इजाज़त मिले तो मैं अंदर आऊँ वरना यहीं से जाऊँ? ये है लेवल प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का। और उनके सामने एक फ़रिश्ते का जिसको कहते हैं मलकुल मौत इज़राइल। इज़राइल है ना, इसराफील है, कौन है? इज़राइल है ना। अच्छा, इज़राइल मलकुल मौत आ रहा है और इजाज़त के लिए घर गेट पे खड़ा हुआ है कि मैं अंदर आऊँ या ना आऊँ। तो कौन हाई लेवल पर है, एक इंसान या फ़रिश्ता? पक्की यहाँ से लो, पक्की दे रहा हूँ तुम लोगों को। इंसान और फ़रिश्ते का मुकाबला करोगे, ये लो मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मकाम। अब आ गई समझ में? तो ये इज़राइल का उनके पास आके इजाज़त लेने का मैंने मामला पेश कर दिया। अब आ जाओ शेख अब्दुल कादिर जिलानी पर। तुम्हें वली अल्लाह के अंदर, औलिया अल्लाह में उनके मकाम का अंदाज़ा नहीं है। जब प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास इज़राइल को आगे इजाज़त लेनी पड़ रही है, तो जब उनके दीन का कोई अलमबरदार और वो शेख अब्दुल कादिर जिलानी जैसा वली अल्लाह हो, अल्लाह का ख़ासुल ख़ास बंदा हो, तो फिर इज़राइल अलैहिस्सलाम अगर रूह निकाल के जा रहे हो तो अपने रूहानी तसर्रुफ़ से या हुक्म से शेख अब्दुल कादिर जिलानी अगर उसको ऑर्डर करें तो उसको रूह वापस करनी पड़ जाएगी। ये भी मुमकिन है। अब आ गया समझ में? ये ईसा अलैहिस्सलाम, शेख अब्दुल कादिर जिलानी, ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती और ये नूह अलैहिस्सलाम, लेवल्स का बस इतना फ़र्क ज़रूर है कि एक तरफ प्रॉफिट्स हैं और दूसरी तरफ वो हैं जो नॉन प्रॉफिट्स हैं। हाँ, ओहदे का फ़र्क है, बस ओहदे का फ़र्क। अल्लाह ने नबी जिसको बना दिया, नबी वही बन सकता है, अपनी मेहनत से कोई नबी नहीं बन सकता। और आखिरी नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। क्लियर हो गया? ताकत में वली अल्लाह का लेवल ताकतों में ज़्यादा हो सकता है। एक वली की ताकत ज़्यादा हो सकती है किसी नबी से, अल्लाह के देने से। शेख अब्दुल कादिर जिलानी की बात नहीं करूँगा, वो तो अब तुम कहोगे ना माजी के किस्से हैं। आ जाओ पाकिस्तान के अंदर ठट्टा शहर सूबा सिंध चौड़ जमाली के अंदर, वहाँ पर ठट्टे के अंदर शाह हकीक बाबा हैं। शाह हकीक बाबा की कब्र है। तुम लोगों को तो मैं मारूंगा, वो प्रैक्टिकल्स है जिनके जहाँ तुम्हारी नानी, माँ, बहन और पूरी नस्ल मरेगी इंशाल्लाह। शाह हकीक बाबा की एक कब्र है, एक कब्र बता रहा हूँ बस, एक कब्र है शाह हकीक बाबा की। वो भी उम्मती हैं सिर्फ हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के, ठीक है। और एक कब्र है मदीने के अंदर हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की। हो गया? अब कंपैरिजन बता रहा हूँ पावर का, ताकत का और उस चीज़ का कि अल्लाह जब किसी को देता है तो ख़ासुल ख़ास देता है, तो वो उसी के लिए होता है। खालिद बिन वलीद सॉर्ड ऑफ अल्लाह कहलाते हैं। अल्लाह ने उनको ये मकाम दिया था कि उनकी तलवार नहीं टूटी किसी जंग के अंदर, बाकी तो बहुत सारे साहबा थे। तो अल्लाह जिसको देना चाहे देता है। असदुल्लाह कौन है? कौन कहलाते हैं असदुल्लाह? है अल्लाह का शेर कौन कहलाता है? अल्लाह की तलवार कौन कहलाता है? नाम उठाओ तो मैं साहबा कराम के नाम मिलते चले जाएंगे। लक़ब बताता है यारों, नाम खुद तलाश करो, मिलेंगे। तो हर कोई एक ही क्यों नहीं हो गया? एक ही बंदा सब कुछ क्यों नहीं हो गया? थे तो हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी उस वक्त ज़िंदा, तो फिर फ़र्क क्यों है? हाँ, क्यों फ़र्क था? हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो उस वक्त ज़िंदा थे और सहाबा कराम भी मौजूद थे, तो ये सारे टाइटल मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को क्यों नहीं मिले? सॉर्ड ऑफ अल्लाह, असदुल्लाह, अल्लाह का शेर, ये सब क्यों नहीं मिले उनको टाइटल? वो प्रॉफिट ऑफ अल्लाह है, उनको और ज़्यादा टाइटलों की ज़रूरत भी नहीं है। वो इन ज़्यादा टाइटल्स के मोहताज नहीं है। वो अल्लाह के महबूब हैं, आखिरी नबी हैं, रब्बुल आलमीन के रहमतुल लिल आलमीन हैं। आ गई समझ में? उनके उम्मतियों को अल्लाह ने सरफराज किया हुआ है अजीब व गरीब किस्म की नेमतों से, ताकतों से, लक़ब से, अलकाब से, पता नहीं क्या कुछ दिया हुआ है। और ये शान बढ़ाते हैं मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की। पता लगता है कि किसका उम्मती है भाई, किसका उम्मती है ये? शेख अब्दुल कादिर जिलानी किसका उम्मती है? किस पैगम्बर का उम्मती है? आखिरी नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। इसी बात पर हो गई थी ना ईसाई से
جس نے دعویٰ کیا تھا ہمارا جیزس تو بڑا فلانا ہے، یہ ہے وہ ہے، فیبریکیٹڈ گاڈ بنا کے بیٹھے ہوئے، فیبریکیٹڈ گاڈ کا فیبریکیٹڈ بیٹا. تو شیخ عبد القادر جیلانی نے قبر سے مردہ زندہ کر دیا تھا اللہ کے حکم سے کہ یہ لے آگے سمجھ. تو وہ کمپیریزن کروا رہا تھا ایک فیک گاڈ کے فیک بیٹے سے. یہاں کھڑا تھا آخری نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک امتی کہ تو کیا مقابلہ کر رہا ہے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف، ان کے امتی سے ہی مقابلہ کر لے، تیری یہ بھی اوقات نہیں. تو وہی چیز میں بھی بتا دیتا ہوں کہ شاہ عقیق بابا حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک امتی ہیں. یہاں پہ کمپیریزن یہ نہیں ہو رہا کہ طاقت کس کی زیادہ ہے، میں یہ بتا رہا ہوں کہ جب اللہ کسی کو اسپیشل پاورز دیتا ہے اور اسپیشل عہدے دے دیتا ہے کسی بھی دور کے اندر تو وہ اس کے لیے ہوتا ہے. حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر مبارک پر جانے والے کتنے لوگ ہیں؟ وہاں پر آپریشنز ہو رہے ہیں، وہاں کیوں لا علاج مریضوں کے میڈیکل آپریشن سرجریاں نہیں ہو رہی؟ شاہ عقیق کی قبر پہ کیوں ہو رہی ہے؟ شاہ عقیق بابا کی قبر پہ روحانی آپریشن سرجریاں کیوں ہو رہی ہیں اور اتنی زیادہ تعداد میں کیوں ہو رہی ہیں کہ میڈیا والے رپورٹ کرنے پہ مجبور ہو گئے، BBC رپورٹ کرنے پہ مجبور ہو گیا، اخبار والے رپورٹ کرنے پہ مجبور ہو گئے، لوگ بیان دینے پہ مجبور ہو گئے، پولیس والوں کی بیویاں ٹھیک ہو گئیں، پولیس والے ٹھیک ہو گئے، وکیل ٹھیک ہو گئے، ڈاکٹر ٹھیک ہو گئے، ڈاکٹروں کے رشتہ دار ٹھیک ہوئے، لوگ ٹھیک ہوئے، غیر مسلم ٹھیک ہوئے، مسلم ٹھیک ہوئے، شیعہ بھی ٹھیک ہوئے ہیں، وہاں پہ جانے والے عیسائی یہودی غیر مسلم جو بھی کچھ بھی لوگ گئے وہ بھی ٹھیک ہوئے. جس کو اللہ نے چاہا کہ شفا ملے گی ان سب کو شفا ملی اللہ کے حکم سے، لیکن کام شاہ عقیق بابا کی روح نے کیا. ہاں وہ علاج آپریشن اللہ نے نہیں کیا. اگر اللہ علاج آپریشن وہاں پہ کر رہا ہو صرف اللہ، ہاں تو پھر وہ وہاں پہ گئے کیوں؟ گھروں پہ بیٹھ کے اللہ سے دعا کریں، مصلوں پہ بیٹھے نا مصلوں پہ گھروں پہ، پھر کروائیں آپریشن اللہ سے، پھر کروا رہے ہیں اللہ سے آپریشن کہ اللہ آپریشن نہیں کر سکتا، تم کر لو، تمہارا لیول ہے تو تم کر کے دکھاؤ آپریشن. چلو شاہ عقیق بابا تو قبر کے اندر ہے نا جسم ان کا، وہ تو روح کر رہی ہے کام. میں کہتا ہوں تم زندہ حالت میں جو اپنے ہاتھ پہ ہلانے والے اور منہ چلانے والوں اور لکھنے والوں اولیاء کرام کا مذاق اڑانے والوں، تم اپنے گھروں کے جھونکوں میں بیٹھ جاؤ، آن لائن آ جاؤ یوٹیوب کے اوپر، فیس بک کے اوپر، جس سوشل میڈیا پہ ہو وہیں پہ آن لائن آؤ، اور تم وہیں بیٹھے بیٹھے آن لائن آ کر ذرا روحانی آپریشن اور علاج کرو. میں دیکھتا ہوں تم میں سے کون مائیکل علی کرے گا. آؤ ابے اولیاء کرام کے گستاخو، تم میں سے ایک بھی نہیں کر سکے گا، تم زندہ ہوتے بھی نہیں کر سکتے. وہ فزیکلی ڈیڈ باڈی جسم زمین کے اندر ہے، پھر بھی وہاں پہ قبر کے اوپر روح کر رہی ہے اور پاور دکھ رہی ہے اور لوگوں کے آپریشنز ہو رہے ہیں اللہ کے حکم سے. یہ ہوتی ہے طاقت. یہ دیا اللہ نے عہدہ شاہ عقیق بابا کو، روحانی سرجن ہے وہ. تم کر لو، تم زندہ ہوتے میں کر کے دکھاؤ نا روحانی سرجری. وہ تو فزیکلی ان کا انتقال ہو گیا ہے تو بھی روحانی سرجری ہو رہی ہے، تم زندہ ہوتے ہوئے سرجری نہیں کر سکتے روحانی. یہ ہے اوقات دیکھ کے بات کیا کرو نا. تم تو 21ویں صدی میں موجود شاہ عقیق بابا کی قبر کے اوپر جا کے جو ہے نا ان کو غلط ثابت نہیں کر سکتے پریکٹیکل سے. تم کیا شیخ عبد القادر جیلانی کا مقابلہ کر رہے ہو؟ یہ اولیاء کرام کی چین ہے، اولیاء کرام کی آپس میں دوستیاں ہیں، وہ جانتے ہیں ایک دوسرے کو. شاہ عقیق بابا اور شیخ عبد القادر جیلانی جانتے ہیں ایک دوسرے کو. تم کیا جانتے ہو ان دونوں کے بارے میں؟ جا کے دوبارہ اسٹڈی کرو. جاؤ بیٹا جاؤ، تمہارا بھی لیول نہیں ہے. تو شاہ عقیق بابا کی جو پاور ہے، ایک قبر بتائیے میں نے، 8 ارب قبریں نہیں ہیں دنیا میں. اکارڈنگ ٹو چیٹ GPT 109 بلین گریوز، مردے زمین کے اوپر، اس کے مطابق چلو میں 100 بلین کہہ دیتا ہوں، ایک احتیاطاً رکھتا ہوں. ایک قبر شاہ عقیق بابا کی اور 100 بلین قبریں نکال لو پوری دنیا کی اب تک کے مرے ہوئے لوگوں کی، تو شاہ عقیق بابا کی قبر کے مقابلے پہ وہ ساری قبریں پیچھے ہیں. کیونکہ شاہ عقیق بابا کی قبر پہ جو آپریشن سرجریاں ہو رہی ہیں روحانی سرجن کی قبر پر، وہ دنیا کی 100 بلین قبروں پر بھی نہیں ہو رہا. اب کون پاورفل ہے؟ کس کے پاس سرجریاں ہیں؟ تو کہاں آنا چاہیے سرجری کے لیے؟ کہاں آنا چاہیے؟ روحانی سرجن شاہ عقیق بابا کی قبر پہ جاؤ. چلو اب قبر پہ دوڑ لگاؤ. تم لوگوں کا لیول یہ پہلے قبر پہ جاؤ، قبر والے کے پاس جاؤ اور وہاں قبر والے کے پاس جا کے قبر والے کی طاقت دیکھو، تاکہ تم لوگوں کو اوقات کا پتہ لگے. تو اپنی کہ تم تو ایک قبر والے کا مقابلہ نہیں کر سکتے تم ان لوگوں کا کیا مقابلہ کرو گے جن کے بارے میں اللہ نے بتا دیا ہے کہ جو اللہ کی راہ میں مارا جائے ان کو مردہ نہ کہو، وہ زندہ ہے. تمہیں شعور نہیں ہے، تم جیسوں کو شعور نہیں ہے، تبھی تو یہ اٹکھلیاں کرتے پھر رہے ہو تم لوگ سوشل میڈیا پر. اب یہ ویڈیو جب میری آئے گی تو مجھے پتہ ہے تم میں سے اکثر کی اوقات نہیں میری بات کو برداشت کر لینا اور سن لینا. تمہارے اندر حوصلہ ہی نہیں میری بات پورا سن سکو. تمہاری پتلونیں گیلی ہو جائیں گی، تمہاری شلواریں گیلی ہو جائیں گی، تمہارے اندر دم اور حوصلہ نہیں ہے. سن لو تو بڑی بات ہے، بڑی بات ہے اگر سن لیا، ویسے سن نہیں سکو گے، اکثر نہیں سن سکتے، ہمت ہی نہیں ہے.
तुम लोग सच्चाई का मुकाबला कर नहीं सकते। तुम सिर्फ भौंक सकते हो, शैतान के कुत्ते बन के भौंक सकते हो, भाऊ भाऊ भाऊ। हाँ, बल्कि भाऊ भाऊ भी नहीं, तुम अपनी गंद निकाल सकते हो, क्योंकि तुम्हारे अंदर दिलों में नफरत है, खुन्नस है। तुमने औलिया कराम की करामात और मौजज़ात को मजाक समझा हुआ है, तुम समझते हो वो कुछ होता ही नहीं था, किस्से कहानियाँ हैं। तो फिर अगर किस्से कहानियों पे खेलना है ना, तो कुरान के अंदर भी बहुत किस्से कहानियाँ हैं। तुम्हारा पेशाब निकल जाएगा, पतलून गीली हो जाएगी, शलवार भी गीली हो जाएगी और अंडरवियर भी गीला हो जाएगा। अगर मैंने ये कह दिया ना तुम लोगों को, सामने आओ ज़रा मैदान में किसी मीडिया वालों के सामने, फिर कुरान में जो प्रैक्टिकल अल्लाह ने दावे किए हुए ना अल्लाह ने, फिर मैं तुमसे कहूँगा चलो करवा के दिखाओ, अल्लाह ही से करवा के दिखाओ, मुर्दा ही जिंदा करवा के दिखा देना। चलो कबर मैं बता दूंगा, कोई पुरानी कबर लेंगे और मीडिया खड़ा होगा और तुम आ जाना ज़रा सारे मैदान में, तौहीद परस्तों और कुरान पे ईमान रखने वालों और औलिया कराम के मजाक उड़ाने के अकीदे पे रहते हुए कायम, ज़रा किसी भी पुरानी कबर से सारे मिलकर दुआ करके अल्लाह से मुर्दा जिंदा करवा के दिखाना। मैं देखता हूँ कौन माइक अलग करता है। तुम में से एक भी नहीं कर सकेगा ये काम। क्यों? क्योंकि तुम जैसे गुस्ताखों को तो इस मामले में सपोर्ट ही नहीं आएगी। बादशाह अपने दोस्तों के गुस्ताखों की सपोर्ट क्यों करे भाई? ये मैं बता रहा हूँ ना तुम्हें, करके देख लो। यकीन नहीं है, करके देख लो, और कर भी नहीं सकोगे और हिम्मत भी नहीं कर सकोगे, क्योंकि तुम्हें यकीन ही नहीं है कि अल्लाह मुर्दे ज़िंदा कर देगा कब्र के अंदर से निकाल के। तुम तो कहते हो कि मुर्दे क़यामत के दिन ज़िंदा होंगे, तुम्हें तो जाहिलों को ये भी नहीं पता कि अल्लाह ने माजी में हज़ारों मुर्दे ज़िंदा कर दिए थे। कुरान के अंदर ये जाके पढ़ लेना बेटा। मूसा अलैहिस्सलाम के साथ जो लोग गए थे उनको भी अल्लाह ने ज़िंदा कर दिया था। कितने सारे लोग थे, अल्लाह ने तो गधे को ज़िंदा कर दिया। किधर हो? मुर्दे क़यामत के दिन ज़िंदा होंगे? अबे कितने मुर्दे ज़िंदा करके रखे हुए अल्लाह ने माजी में। उसने तो 21वीं सदी में मुर्दे ज़िंदा कर दिए, मेरे सामने मेरे केसेस में मुर्दे ज़िंदा हुए हुए। कहाँ यार हो कहानियों के दौर में? आओ वीडियो के दौर में ही मुकाबला करो। तुम्हारा तो ये भी लेवल नहीं है, तुम लेजेंडरी फ्रीलांसर ऑफ पाकिस्तान के लेवल पे नहीं हो। तुम कहाँ औलिया कराम से मुकाबले कर रहे हो? गेमर से तो लड़ लो पहले। अब समझ में आ गया? शेख अब्दुल कादिर जिलानी, शाह अकीक बाबा, शेख अब्दुल कादिर जिलानी, ये ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती, सैयद अली अजवेरी, बायज़ीद बुस्तामी, सैयद हज़रत मंसूर हलाज रहमतुल्लाह अलैह, ये सारे औलिया अल्लाह के दोस्त हैं। लोगों ने जिनको गलत समझा लोगों का मसला है, मेरा नहीं। ये अल्लाह के दोस्त हैं और उनके लेवल तक पहुंचने की तुम लोगों की औकात नहीं। तुम मेरे लेवल तक भी नहीं हो अभी, तो जब मेरे लेवल पे नहीं हो तो उनके लेवल तो तुम्हारी कोई हैसियत ही नहीं। मैं क्या बोलूँ, कोई कंपैरिजन ही नहीं बनता भाई, कंपैरिजन ही नहीं है। चलो जाओ आप छुट्टी करो, निकलो यहाँ से। औकात तुम्हारी दिखा दी मैंने अल्लाह के फजल करम से। थैंक यू सो मच, मज़ा आ गया। हाँ, ज़बरदस्त, अल्हम्दुलिल्लाह। तप रहे लाहौर वाले गर्मी से, तप रहे लाहौर वाले गर्मी से, और सराउंडिंग देखो लेजेंड की, अल्लाह के फजल से। औकात हो तो बात किया करो औलिया कराम के ख़िलाफ़, वरना अपने नाड़े संभाल लो। अल्लाह अकबर।